बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मैं आज फिर तन्हा कमरे में थी और मेरा शौहर अपनी दूसरी बीवी के साथ खाना खाने गया था। मेरी मोहब्बत की शादी थी। मैंने अपने शौहर के लिए सब कुछ छोड़ दिया था, पर जब मैंने लगातार 2 बेटियों को जन्म दिया तो शौहर बेजार हो गया और दूसरी शादी कर ली। जब आधी रात शौहर अपनी दूसरी बीवी के साथ घर लौटा तो बोला, ये बच्चियों का खाना है, उन्हें खिला देना। मैं देखकर खुश हो गई। डब्बे में बर्गर था। मेरी दोनों बेटियां खुशी से वो बर्गर खाने लगी, पर कुछ ही देर के बाद उनके जिस्म बेजान होने लगे। मैं रोने चीखने लगी। अस्पताल लेकर गए तो बेटियां फौत हो चुकी थी। तो शौहर बोला, शुक्र है, बोझ खत्म। मैंने तड़पकर आसमान की तरफ देखा और अल्लाह से कहा, मुझे अभी इंसाफ दिला दे। बस ये कहना था कि अचानक मैं आज फिर तन्हा कमरे में थी। पंखे की हल्की हल्की घूंघू और दीवार पर लगी घड़ी की टिक टिक के सिवा कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। बाहर हल्की बूंदाबांदी हो रही थी और मैं मुसलसल दरवाजे की तरफ देख रही थी। उस वक्त फराज अपनी दूसरी बीवी के साथ रेस्टोरेंट में खाना खा रहा होगा। मुझे मालूम है, क्योंकि वो जाते जाते यही कहकर गया था, रात का खाना तुम बच्चियों के साथ खा लेना, मैं माहम को बाहर ले जा रहा हूँ। माहम, उसका नाम मेरे हलक से नहीं उतरता। मेरी जिंदगी की दूसरी औरत और फराज, मेरा वो ख्वाब जिसे मैंने आंखों में बसाया था, जिसके लिए माँ बाप छोड़े, खानदान के ताने सहे, हर ख्वाब हर ख्वाहिश को कुर्बान किया। ये मेरी मोहब्बत की शादी थी। मैं बेवकूफ़ी से समझ बैठी थी कि मोहब्बत काफ़ी होती है, मगर जब हुरैन पैदा हुई और फराज ने मुस्कुराकर कहा, बेटी भी अल्लाह की नेमत है, और जब फरवा आई तो वो नेमत बोझ बन गई। रफ्ता रफ्ता उनकी नज़रों में बेजारी आ गई थी। उनके अल्फाज में जानलेवा अमवात घुलने लगा था। 2 बेटियां पैदा कर रही हैं, अब और क्या रह गया है। उसने मुझसे निगाहें चुराना शुरू कर दी। कई रातें वो दोस्तों के बहाने गायब रहता, फिर एक दिन साफ कह दिया, मैं दूसरी शादी कर रहा हूँ, मुझे बेटी की ज़रूरत है। मैं तो जैसे ज़मीन में धंस गई। मैं कुछ बोल ही नहीं पाई। दिल चाहा कि चीख कर कहूँ, तुमने मेरी मोहब्बत का ये सिला दिया, लेकिन ज़बान गूंगी बैरी हो गई थी। तभी माहम आई। संजीदा चेहरा, झूठी मासूमियत और चमकते कपड़े। मेरे घर में वो अजनबी औरत अब मेज़बानी के साथ साथ मालकिन भी बन चुकी थी। आज भी वो दिन उन्हीं दिनों जैसा था। हुरैन और फरवा मेरे साथ बैठी थी। दोनों एक दूसरे के बालों में चुटियाँ बांध रही थीं। उनके चेहरों पर मासूम मुस्कुराहट थी। मुझे देखकर हुरैन ने कहा, अम्मी, आज अब्बू हमें बाहर ले जाएंगे? मेरे दिल में कुछ चुप सा गया। मैंने मुस्कुराकर झूठ बोला, हाँ शायद कल, आज तो वो मसरूफ़ हैं। तकरीबन रात के 11 बजे दरवाज़ा खुला। फराज अंदर आया, माहम पीछे थी। दोनों की हंसी अभी भी कानों में गूंज रही थी। उसने हाथ में एक डब्बा थाम रखा था। ये बच्चियों के लिए खाना है, उन्हें दे देना, उसने मुख्तसर कहा, जैसे ये सिर्फ मेरी जिम्मेदारी हो, मोहब्बत नहीं। मैंने हाथ बढ़ाया और वो डब्बा थमाकर अंदर चला गया। मैंने देखा उस डब्बे में 2 बर्गर और फ्रेंच फ्राइज थे। बच्चियों की आंखें चमकने लगी। वह अम्मी, आज बर्गर? फरवा ने तालियां बजाई। मैं उनकी खुशी देखकर एक लम्हे को सब दुख भूल गई। मैंने बर्गर उनके हाथों में थमाया और कहा, धीरे से खाओ, हलक में अटक न जाए। वो दोनों मज़े से खाने लगी और मैं उन्हें देखती रही, जैसे ये लम्हा रोक देना चाहती थी। उनके हंसने की आवाज़ें, छोटे छोटे निवाले, गिरती हुई कैचअप और एक माँ का दिल, बस यही सब था उस वक्त मेरे पास। मगर चंद लम्हों के बाद हुरैन ने पेट पर हाथ रखा। अम्मी, अजीब सा लग रहा है। मुझे भी। फरवा की आवाज़ कमज़ोर हो गई थी। मैं घबरा कर आगे बढ़ी। क्या हुआ बेटा? हुरैन का रंग पीला पड़ रहा था। वो लड़खड़ाई और मेरे बाजू से टकराई। फरवा ने क़य की और ज़मीन पर गिर गई। हुरैन, फरवा, मैं चीख पड़ी। मेरी दुनिया थरथरा उठी। मैंने दोनों को गोद में उठाया। मेरी आवाज़ हलक में फंस गई। फराज बाहर आया। उसने मंजर देखा और कहा, यह क्या ड्रामा लगा रखा है? बच्चियां मर रही हैं, मैंने चीख कर कहा। उसने कंधे उचकाए। तो अस्पताल ले जाओ, मैं थका हुआ हूँ। मैंने बगैर कुछ सोचे दोनों को गाड़ी में डाला और खुद ही ड्राइव करते हुए अस्पताल पहुंची। मेरे हाथ कांप रहे थे। सड़क धुंधला गई थी और मेरे जहन में एक ही दुआ थी, या अल्लाह, मेरी बच्चियों को बचा ले। अस्पताल में नर्सों ने उन्हें लिया, मगर जब डॉक्टर आया उसने सर हिला दिया। ये दोनों जा चुकी हैं, वो कहकर पलट गया। मैं वहीं फर्श पर गिर गई। मेरे अंदर कुछ टूट गया। मेरी आवाज़ निकली, नहीं, मेरी बच्चियां नहीं जा सकती। मैंने उनके हाथ पकड़े, उन्हें बुलाया। चीखती रोती रही। नर्सों ने मुझे खींच कर उठाया। फराज अस्पताल आया, माहम उसके साथ थी। उसने खामोशी से दोनों लाशों को देखा, फिर बोला, चलो शुक्र है, 2 बोझ खत्म हुए। मैंने कुछ सुना ही नहीं, कुछ महसूस ही नहीं किया। बस एक जुमला मेरे कानों में बार बार बजता रहा, जैसे किसी ने रिकॉर्ड चला दिया हो, शुक्र है, 2 बोझ खत्म हुए।
میرے اندر ایک سناٹا اتر چکا تھا۔ میں نے ماہم کی طرف دیکھا، وہ بے فکری سے موبائل پر کچھ دیکھ رہی تھی۔ ڈاکٹر دوبارہ آیا، اس نے مجھے خاموش نظروں سے دیکھا۔ مسز فراز، آپ کو پولیس کو اطلاع دینی چاہیے۔ میں نے گردن ہلائی جیسے سن ہو گئی تھی۔ میں نے کچھ جواب نہیں دیا، بس بچیوں کی لاشوں کے ساتھ بیٹھی رہی۔ کچھ دیر کے بعد ایک نرس آئی۔ اس نے کہا، بچیاں سرد خانے میں منتقل کرنی ہوں گی۔ میں نے جیسے اپنے آپ کو کھینچ کر باہر نکالا ہو، دونوں کے ماتھے چومے اور سر جھکا کر ہسپتال کے کمرے سے باہر آئی۔ رات کے 2 بج رہے تھے، بارش تیز ہو چکی تھی۔ میں نے شال کو اچھی طرح لپیٹا اور سڑک پر کھڑی ہو گئی۔ مجھے کسی نے نہیں روکا۔ فراز واپس گھر چلا گیا تھا۔ اس نے کہا، صبح نماز کے بعد دفنا دینا، مولوی کو فون کر دوں گا۔ میں نے اس کی طرف دیکھا تک نہیں۔ جب گھر پہنچی تو گیٹ کھلا تھا۔ ماہم کی ہنسی کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے دروازہ بند کیا اور سیدھی بچوں کے کمرے میں چلی گئی۔ وہاں 2 چھوٹے بستروں پر ان کے کھلونے رکھے تھے، حورین کی گڑیا جسے وہ فرخندہ بی بی کہتی تھی، اور فروا کا چھوٹا سا اسپنج باب۔ میں نے دونوں کھلونے گود میں لے لیے۔ میری آنکھوں سے آنسو نہیں نکل رہے تھے، جیسے آنسو ختم ہو چکے تھے۔ میں نے خود کو زور سے تھپڑ مارا۔ رونا ہے تو رو، مگر کچھ نہ نکلا۔ دل جیسے بند ہو چکا تھا۔ میں اٹھی، الماری سے بچوں کے کپڑے نکالے، وہی لباس جو وہ اسکول کے پروگرام میں پہننا چاہتی تھی۔ میں نے انہیں طے کیا اور قالین پر بچھا دیا۔ پھر کچن میں گئی۔ وہاں ڈبہ ابھی بھی پڑا تھا، وہی جس میں وہ برگر تھے۔ میں نے فریج سے پانی نکالا، مگر ہونٹ خشک تھے۔ پانی حلق میں گیا ہی نہیں۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی۔ میں چونکی، اتنی رات کو کون ہو سکتا ہے؟ دروازہ کھولو۔ دروازہ کھولا تو اماں تھی، پریشان، کانپتی ہوئی۔ نائلہ، مجھے کچھ پڑوسن نے بتایا۔ کیا ہوا ہے؟ میں نے بس سر ہلا دیا۔ وہ نہیں رہی اماں، دونوں چلی گئی۔ اماں نے مجھے سینے سے لگا لیا اور وہ روئیں، اتنا روئیں کہ ان کے آنچل بھیگ گئے، مگر میں نہیں روئی، بس ایک ٹک دیوار کو دیکھتی رہی۔ اماں نے کہا، وہ نہیں رہی اماں، دونوں چلی گئی۔ اماں نے مجھے سینے سے لگا لیا اور وہ روئیں، اتنا روئیں کہ ان کے آنچل بھیگ گئے، مگر میں نہیں روئی، بس ایک ٹک دیوار کو دیکھتی رہی۔ اماں نے کہا، میں کل مولوی صاحب کو لے آؤں گی، تو بس حوصلہ کر۔ اگلے دن صبح سفید چادروں میں لپٹی 2 چھوٹی لاشیں تھیں۔ دفن کے بعد میں زمین پر بیٹھ گئی۔ اماں نے بازو پکڑ کر اٹھایا۔ چل بیٹا، تھک جائے گی۔ گھر واپسی پر رفیق بھائی دروازے پر کھڑے ملے۔ وہ ہمارے پرانے پڑوسی تھے، صحافی تھے اور اکثر سلام دعا ہو جاتی تھی۔ باجی، جو کچھ ہوا میں نے سنا، افسوس ہے، مگر آپ کو کسی بھی مدد کی ضرورت ہو تو بتائیے گا۔ میں نے پہلی بار کسی کی آنکھوں میں سچائی دیکھی۔ میں نے ان سے کہا، اگر آپ کے پاس وقت ہو تو آئیے، کچھ بات کرنی ہے۔ ہم بیٹھ گئے۔ چائے نہیں بنائی، پانی بھی نہیں رکھا، سیدھی بات۔ رفیق بھائی، اگر میں کہوں کہ یہ سب حادثہ نہیں، جان لی گئی ہے، تو آپ میرے یقین کریں گے؟ ان کا چہرہ سنجیدہ ہو گیا۔ کیا آپ کے پاس کچھ ثبوت ہے؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ نہیں، ابھی نہیں، مگر میں لا سکتی ہوں۔ آپ میرا ساتھ دیں گے؟ انہوں نے کہا، اگر آپ سچ پر ہیں تو میں آپ کے ساتھ ہوں، مگر یہ آسان نہیں ہوگا۔ میں نے ان کی بات کاٹ کر کہا، آسان کچھ بھی نہیں رہا، مگر سچ ضروری ہے۔ اسی شام میں نے وہ ڈبہ دوبارہ دیکھا۔ اس پر لکھا تھا، ٹیسٹی ٹریٹس۔ یہ ایک نیا کھانے والا فرنچائز تھا۔ میں نے رفیق بھائی کو بتایا، میں اس جگہ جانا چاہتی ہوں جہاں سے یہ کھانا آیا تھا۔ انہوں نے کہا، کل چلتے ہیں، میں تمہیں لے جاؤں گا۔ رات کو پہلی بار میں نے سجدے میں سر رکھا اور آنکھیں نم ہو گئی۔ یا اللہ، اگر یہ سب ظلم ہے تو مجھے ہمت دے، راہ دکھا اور میرا مددگار بن جا۔ سجدہ طویل ہو گیا اور میرے دل میں ایک فیصلہ اتر گیا، اب کچھ بھی ہو میں سچ تک پہنچ کر رہوں گی۔ تدفین کے بعد گھر کا ہر کونا مجھے اجنبی لگنے لگا تھا۔ دیوار پر لٹکی وہی گھڑی، وہی قالین، وہی پردے، مگر اب سب میں ایک چپ تھی جو پہلے کبھی نہیں تھی۔ اماں 2 دن میرے ساتھ رہیں، پھر رشتہ داروں کی ناراضگی کے باعث واپس چلی گئی۔ جاتے وقت کہا، بیٹی اب بس دل مضبوط کر، اللہ کی رضا سمجھ۔ میں نے صرف ہاں میں سر ہلا دیا، مگر میرے دل میں سوال اب بھی دھواں بن کر اڑ رہے تھے۔ دوپہر کو چچا آ گئے، فراز کے ماموں۔ وہ بڑے غصے میں تھے۔ دیکھو نائلہ، ہمیں پتہ چلا ہے کہ تم کسی صحافی سے بات کر رہی ہو، خبردار، خاندان کی عزت کا سوال ہے، جو ہونا تھا وہ ہو چکا، اب تم بس خاموش رہو۔ میں نے ان کی طرف دیکھا۔ چچا جان، اگر آپ کی اپنی بیٹی ہوتی تو بھی یہی کہتے؟ وہ ایک لمحے کو رکے، پھر طنز سے بولے، میری بیٹیاں قسمت والی ہیں، اور تو بھی تھی اگر خاموش رہتی۔ یہ جملہ میرے دل پر چابک کی طرح لگا، مگر میں نے کچھ نہیں کہا۔ میں ان کے چلے جانے کا انتظار کرتی رہی۔ فراز سے میری بات نہیں ہوئی ان دنوں۔ وہ یا تو کمرے میں بند رہتا
یا माहम के साथ बाहर जाता। घर के अंदर अब मेरा और उसका कोई रिश्ता बाकी नहीं रहा था, बस एक कागज पर छपा हुआ निकाहनामा था। अगली सुबह मैं रफीक भाई के साथ मुलाकात के लिए निकली। उनसे वादा किया था कि अब हर कदम सबूत के साथ उठाऊंगी। बाजी, खाने का वो डब्बा अभी भी आपके पास है? उन्होंने पूछा। हाँ, मैंने साफ नहीं किया, तो हमें इसे लेबॉर्ट्री भेजना होगा। मैं एक रिपोर्टर हूँ, मेरे जानने वालों के जरिए टेस्ट करवाया जा सकता है, मगर उसके लिए हमें मोहतात रहना होगा। फराज को खबर ना हो। हमने तय किया कि अगले दिन वो डब्बा मैं उनके हवाले कर दूंगी। घर वापस आई तो दरवाजे पर माहम खड़ी थी। उसने अजीब से अंदाज में कहा, कहाँ गई थी आप? बड़ी जल्दी में थी। बाजार, अम्मा के लिए दवाइयाँ लेने। मैंने नजर चुराई। अच्छा, तो अब अम्मा की तबीयत भी खराब है? मैंने सवाल का जवाब नहीं दिया, सीधी कमरे में आकर दरवाज़ा बंद कर दिया। अंदर आकर मैंने संदूक खोला और बच्चों की तस्वीरें निकाली। उनके चेहरों को गौर से देखा, जैसे कुछ इशारा दे रहे हों। उस रात जब सब सो गए, मैं किचन में गई, डब्बा निकाला, उसे अखबार में लपेटा और बैग में रख दिया। मुझे अंदाज़ा था कि ये सिर्फ पहला कदम है और आगे की राह कहीं ज़्यादा कठिन होगी। अगली सुबह रफीक भाई ने डब्बा ले लिया। वो बोले, एक हफ्ते के अंदर अंदर रिपोर्ट आ जाएगी, देखते हैं सच कहाँ छुपा है। मैंने शुक्र अदा किया कि मुझे एक हमसफ़र मिला जो सच के साथ खड़ा है। उसी शाम को एक अजीब सी बात हुई। मोहल्ले की सकीना आपा, जिनकी बड़ी बेटी फरवा की क्लास फेलो थी, वो आई। नायला, मैं कुछ दिनों से बात करना चाह रही थी पर हिम्मत नहीं हुई। वो तुम्हारी बेटियों के आखिरी दिन एक लड़की ने कहा था कि उन दोनों को किसी ने चॉकलेट दी थी स्कूल से आते वक्त। कौन थी वो? पता नहीं, बस इतना कह रही थी कि एक आंटी आई थी, गाड़ी से उतरी और कहा कि तुम्हारी अम्मी की तरफ से है। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो कौन हो सकती है? मैंने फौरन स्कूल की प्रिंसिपल से मुलाकात का फैसला किया। ये सब इतना आसान नहीं था। यकीनन इसके पीछे एक जुर्म छुपा था और मैंने तहैया कर लिया कि अब हर कड़ी जोड़नी है। फराज के चेहरे पर एक अजीब सा सुकून था, जैसे वो एक बोझ से आज़ाद हो चुका हो। मैंने एक रोज़ सुबह उसे खिड़की से लॉन में बैठे देखा, माहम के साथ चाय पीते हुए। उन दोनों के दरमियान एक खामोश खुशी थी जिसका कोई जवाब मेरे लिए काबिल फ़हम नहीं था। मैं अंदर चली गई, लेकिन दिल में एक सवाल उबल रहा था, क्या ये सुकून एक फितरी चीज़ है या कुछ छुपाया जा रहा है? उसी रोज़ मैंने फैसला किया कि अब मुझे मज़ीद कुछ तलाश करना है। खाने का वो डब्बा जो पहले मैंने रफ़ीक भाई को दिया था, अब उसकी एक कॉपी मैंने संभाल कर रखी थी। मैंने किचन की आखिरी दराज खोली, जहाँ अखबार में लिपटा दूसरा डब्बा रखा हुआ था। उसमें बचा हुआ सॉस, एक टिश्यू और बर्गर का एक टुकड़ा भी मौजूद था। बदबू सी आ चुकी थी, लेकिन मेरे लिए यह सबूत था, यादगार नहीं। मैंने रफ़ीक भाई को फ़ोन किया। एक और चीज़ है मेरे पास जो लैब में भेजी जा सकती है, शायद वो पहले से ज़्यादा वाज़ेह नतीजा दे। उन्होंने कहा, इस बार हम उसे एक मुख्तलिफ लेबॉर्ट्री में भेजेंगे जहाँ रिपोर्ट पर किसी को शक ना हो। हमने मिलकर वो नमूना एक प्राइवेट फॉरेंसिक लैब को भिजवाया और मैं इंतज़ार में लग गई। 3 दिन के बाद रिपोर्ट आई। पोटेशियम साइनेट ट्रेसेस फाउंड इन फूड रिमेन्स, लीथल कंसंट्रेशन डिटेक्टेड। उस कागज़ ने मेरा यकीन पुख्ता कर दिया। बच्चियों की मौत कोई हादसा नहीं थी, ये एक सोचा समझा इक़दाम था। उस रात फराज घर नहीं आया। मैंने मौका गनीमत जाना और उसके कमरे में दाखिल हुई। दरवाजों की तलाशी ली, लेकिन कुछ खास ना मिला। अलमारी में उसके कागजात और फाइलें थीं। एक फाइल में कुछ प्रॉपर्टी पेपर्स निकले जो उसने हाल ही में माहम के नाम किए थे। मैंने फ़ोटो निकालकर महफूज कर लिए। फिर एक डायरी दिखी, जल्दी से उलट पलट की। ज़्यादातर बेकार नोट थे, मगर एक सफ़े पर लिखा था, दूसरी शुरुआत का वक्त, इस बार हर चीज़ मुख्तलिफ होगी। मैं उस जुमले पर टिकी रही। ये किसी आम वक्त का नोट नहीं था। मैंने सफ़े की तस्वीर ली और वापस सब कुछ अपनी जगह पर रख दिया। अगले दिन रफ़ीक भाई ने मुझे बताया कि गाड़ी का रिकॉर्ड हमें मिल चुका है, वही GQ9317 नंबर प्लेट जो माहम के भाई के नाम पर रजिस्टर्ड थी। मैंने चंद महीने पहले ये गाड़ी खरीदी थी। अब तो माहम और फराज दोनों वाज़े दायरे में आ चुके थे। उन्होंने कहा, सबूत हमारे पास है, मगर हमें इसे दुरुस्त तरीके से सामने लाना है। मैंने जवाब दिया। उसी शाम एक और अहम वाक़या हुआ। मैंने कमरे में सोते वक्त इत्तेफाकन माहम की आवाज़ सुनी। वो किसी से फ़ोन पर बात कर रही थी। बस इतना यकीन है कि वो कुछ न कुछ जान चुकी है। दूसरी तरफ से आवाज़ सुनाई नहीं दी, मगर माहम ने कहा, परेशान मत हो, अभी उसके पास कुछ नहीं है, बस अंदाजे हैं। फराज को कुछ समझाना पड़ेगा कि ये औरत कितनी ज़िद्दी है। मैंने मोबाइल का रिकॉर्डर ऑन करके आहिस्ता से दरवाजे के करीब रखा, लेकिन कॉल ख़त्म हो चुकी थी। अगले दिन रफ़ीक भाई ने मशवरा दिया कि हम एक प्राइवेट वकील से मिले जो हमें बता सके कि ये तमाम सबूत कैसे इस्तेमाल हो सकते हैं।
ہم وکیل کے پاس گئے اور اسے ساری تفصیل دی۔ اس نے کہا یہ مواد قابل غور ہے، مگر آپ کو یہ سب براہ راست عدالت میں لے جانے سے پہلے پولیس میں FIR کروانی ہوگی، اور آپ کو یہ بھی طے کرنا ہوگا کہ آپ خود کس حد تک خطرہ لینے کو تیار ہیں۔ میں نے پوچھا کیا یہ ثبوت فراز کو گرفتار کروانے کے لیے کافی ہیں؟ ابتدائی طور پر ہاں، لیکن آپ کو گواہ کی حیثیت سے بیان دینا ہوگا، اور وہ گاڑی، ماہم کی شناخت، CCTV سب ایک منظم کیس کی بنیاد بن سکتے ہیں۔ ہم نے وکیل کی مدد سے ابتدائی قانونی درخواست تیار کروا لی۔ اسی رات میں نے سوچا کہ کیا اب میں ماہم اور فراز کے سامنے یہ بات کھول دوں یا کچھ اور ثبوت جمع کروں۔ میں نے ماہم کے معمولات کا مشاہدہ کرنا شروع کیا۔ وہ روز دوپہر کو ایک مخصوص وقت پر موبائل پر ویڈیو کال کرتی، جس دوران وہ کمرہ بند رکھتی تھی۔ میں نے ایک دن موقع دیکھ کر اس کا موبائل چپکے سے اٹھایا۔ اس کی گیلری میں ایک ویڈیو موجود تھی جس میں وہ خود گاڑی سے اتر کر کچھ بچوں کو چاکلیٹ دیتی دکھائی دے رہی تھی۔ وہ فوٹیج زیادہ صاف نہ تھی، لیکن اس کی آواز واضح سنائی دے رہی تھی۔ امی نے کہا ہے تم دونوں کو یہ کھانے کو دیا ہے، تم لوگ بہت اچھے بچے ہو۔ میری انگلیاں کانپنے لگی۔ میں نے فوراً ویڈیو اپنے فون پر بھیجی اور موبائل واپس رکھ دیا۔ اب میرے پاس ایک اور ٹکڑا آ چکا تھا، ثبوت کا، وہ پہلا مکمل چہرہ جس سے اب انکار ممکن نہ تھا۔ جب ویڈیو میرے ہاتھ لگی تو مجھے یقین ہو گیا کہ اب مزید تاخیر خود غداری ہوگی۔ میں نے اگلی صبح سارے ثبوت ایک فولڈر میں ترتیب دیے، فوٹیج کے پرنٹ، اس جان لیوا اموات کی رپورٹ، ماہم کی گاڑی کی تصویر، اسکول کی CCTV کلپ، بچوں کی میڈیکل رپورٹ اور موبائل سے نکالی گئی ویڈیو۔ پھر میں نے فولڈر ایک بیگ میں رکھا اور سیدھی تھانے چلی گئی۔ تھانے کے باہر دھوپ تیز تھی۔ اندر داخل ہوئی تو ایک اہلکار نے سرد نظروں سے مجھے دیکھا۔ جی بی بی، کیا مسئلہ ہے؟ میں نے کہا FIR درج کروانی ہے، 2 بچوں کی جان لینے کا کیس ہے۔ وہ چونک کر اٹھا، پھر بیٹھ گیا جیسے بات کا وزن اس پر بھی پڑا ہو۔ آپ اندر سب انسپیکٹر سے ملیے، وہی فیصلہ کریں گے۔ میں آفس میں گئی۔ سب انسپیکٹر ایک درمیانی عمر کا شخص تھا۔ میز پر اخبار بکھرا ہوا تھا اور چائے کی پیالی میں چمچ گھما رہا تھا۔ جی خاتون، میں نے اسے مختصراً سب کچھ بتایا۔ یہ جان لینے کا کیس ہے اور میرے پاس ثبوت بھی ہیں، میں چاہتی ہوں کہ اس پر کارروائی ہو۔ اس نے انگلیاں چٹکھاتے ہوئے کہا دیکھیے، یہ گھریلو معاملہ لگتا ہے، بیوی، شوہر، دوسری بیوی، اس میں اکثر شکایات ذاتی رنجش پر ہوتی ہیں۔ میں نے فولڈر اس کے سامنے رکھ دیا۔ یہ سب ذاتی رنجش نہیں، یہ جان لیوا اموات ہے۔ گاڑی کی شناخت ہے، اسکول کی ویڈیو ہے، بچوں کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے۔ اس نے 1-2 کاغذ دیکھے، پھر اٹھا اور بولا ہم اس پر سوچیں گے، آپ کل دوبارہ آئیے۔ کل کیوں؟ آج کیوں نہیں؟ بی بی یہاں روز سینکڑوں کیس آتے ہیں، قانون کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے۔ میں نے سمجھ لیا کہ وہ صاف طور پر وقت ضائع کر رہا ہے۔ مایوسی لیے میں تھانے سے نکلی اور سیدھی رفیق بھائی کے پاس گئی۔ ان کے گھر کے باہر پہنچ کر دروازہ بجایا۔ کچھ ہی دیر میں وہ باہر آئے۔ سب خیریت؟ میں نے کہا نہیں۔ پولیس نے میری فائل ہاتھ میں لی، دیکھا اور واپس کر دی۔ کہتے ہیں کہ یہ ذاتی معاملہ ہے۔ وہ مجھے اندر لے گئے، ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ بیٹھے۔ پانی لاؤں؟ پانی نہیں، سچ چاہیے۔ انہوں نے مسکرا کر سر ہلایا۔ پھر تو ہم دونوں ایک ہی کشتی میں ہیں۔ میں نے فائل ان کے سامنے رکھی۔ انہوں نے ایک ایک کاغذ دیکھا، ویڈیو پلے کی، گاڑی کی تصویر دیکھی اور آخر میں بولے یہ مواد میڈیا پر آ سکتا ہے، لیکن ہمیں اسے طریقے سے پیش کرنا ہوگا، ورنہ وہ لوگ قانونی چارہ جوئی بھی کر سکتے ہیں۔ کیا آپ میڈیا میں یہ سب دکھا سکتے ہیں؟ ہاں، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک مکمل سچائی کی تصویر کھینچنی ہوگی۔ تمہارے بیانات، پڑوسیوں کی رائے، اسکول والوں کا موقف، اور سب سے بڑھ کر تمہارا ویڈیو انٹرویو۔ میرا؟ میں کیمرے پر نہیں آ سکتی۔ تو چہرہ ڈھانپ لیجئے، آواز بدلی جا سکتی ہے۔ میں نے کچھ لمحے سوچا، پھر کہا ٹھیک ہے، اگر یہی واحد راستہ ہے تو میں تیار ہوں۔ ہم نے پلان ترتیب دیا۔ وہ اگلے دن اپنے رپورٹر کے ساتھ آئے، ایک کمرہ ترتیب دیا، پردہ لگایا، میں نے نقاب پہنا اور ہم نے ریکارڈنگ شروع کی۔ انہوں نے سوالات کیے۔ آپ کو کب شک ہوا؟ پہلا ثبوت کیا تھا؟ ماہم اور فراز کا رویہ کیسا تھا؟ آپ نے جان لیوا مواد کی شناخت کیسے کی؟ میں نے سب کچھ کھل کر ایک ایک لفظ میں بیان کیا، سچ کو ترتیب دیا ثبوت کی بنیاد پر۔ ریکارڈنگ کے بعد رفیق بھائی نے ویڈیو ایڈیٹنگ ٹیم کو بھیجا۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر چلی گئی۔ ان کا چینل کوئی بڑا پلیٹ فارم نہیں تھا، مگر ویڈیو کی شدت ایسی تھی کہ گھنٹوں میں ہی وائرل ہو گئی۔ عنوان تھا ماں کی فریاد، 2 معصوم بیٹیوں کی جان سے مارنے کی سازش اور باپ کی بے حسی۔ لوگوں کے کمنٹس آنے لگے، یہ ظلم ہے، حکومت کیوں خاموش ہے، قاتل کو سزا دو۔ میرا فون بجنے لگا، کچھ لوگ تسلی دیتے، کچھ دعائیں بھیجتے، کچھ سوالات کرتے۔ تیسرے دن مجھے ایک نامعلوم نمبر سے کال آئی، آواز آئی آپ نے بہت بڑی غلطی کی ہے، اپنی حد میں رہیں۔ میں نے فون بند کر دیا
اور فوراً رفیق بھائی کو بتایا۔ یہ تو ظاہر ہے کہ وہ لوگ اب دفاع میں آ گئے ہیں، تمہیں محتاط رہنا ہوگا۔ اسی روز پولیس کی طرف سے نوٹس آیا، آپ کی دی گئی شکایت کی تحقیقات شروع ہو چکی ہیں، براہ کرم مزید بیانات کے لیے تھانے آئیں۔ پولیس کی رسمی کارروائی شروع ہو چکی تھی، مگر مجھے اندازہ تھا کہ صرف کاغذی کارروائی سے فراز اور ماہم جیسے لوگ بچ نکل سکتے ہیں۔ ان کے خلاف ہر قدم، ہر ثبوت مضبوط ہونا ضروری تھا۔ رفیق بھائی نے ایک دن کہا، اگر ہمیں ان دونوں کی آپس میں گفتگو ریکارڈ کرنی ہو تو تمہارے خیال میں سب سے اچھا موقع کیا ہو سکتا ہے؟ میں نے کچھ لمحے سوچا، پھر کہا، ماہم روز دوپہر کو لان میں کال کرتی ہے، کبھی کبھار فراز گھر نہ ہو تو وہ بہت دیر تک فون پر بات کرتی ہے، شاید فراز سے ہی بات کرتی ہے۔ ہم نے طے کیا کہ ہم اس وقت ایک خفیہ ریکارڈر لان کے قریب چھپا دیں گے۔ اگلے دن دوپہر کو میں نے لان کے قریب والی کھڑکی کے پیچھے ایک چھوٹا سا آڈیو ڈیوائس رکھ دیا۔ ماہم معمول کے مطابق آئی، موبائل کان سے لگایا اور بولنا شروع ہوئی۔ اب تو سب کچھ آسان ہو گیا ہے، مجھے لگتا ہے اب ہم سکون کی زندگی جی سکتے ہیں۔ دوسری طرف سے آواز سنائی نہیں دی، لیکن اس کی اگلی بات نے میرا خون جما دیا۔ دونوں بچیاں اب نہیں رہیں، ہمیں اب آزادانہ زندگی ملے گی، کوئی رکاوٹ نہیں، کوئی شور شرابہ نہیں۔ فراز، یہ سب ایسے ہی ہوا جیسا ہم نے سوچا تھا۔ میں نے ریکارڈنگ محفوظ کی، فوراً رفیق بھائی کو سنوائی۔ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش رہے، پھر بولے، یہ ریکارڈنگ فیصلہ کن ہو سکتی ہے، مگر اسے قانونی طور پر درست طریقے سے جمع کروانا ہوگا تاکہ عدالت میں قبول ہو۔ ہم نے ریکارڈنگ کو USB میں محفوظ کیا اور وکیل سے رابطہ کیا۔ اس نے کہا، یہ ایک نجی گفتگو کی ریکارڈنگ ہے، اگر ماہم یا فراز اس پر اعتراض کریں کہ یہ ان کی اجازت کے بغیر ریکارڈ کی گئی ہے تو عدالت میں چیلنج ہو سکتی ہے، مگر چونکہ کسی کی جان لینے کے کیس میں ہے تو یہ خصوصی حالات میں شامل ہو سکتا ہے۔ ہم نے ریکارڈنگ تفتیشی افسر کو دی، اس نے کچھ دیر سننے کے بعد کہا، یہ بات تو ماننی پڑے گی کہ یہ مکالمہ اگر اصلی ہے تو بہت کچھ ثابت کرتا ہے، ہم اسے فورنزک ٹیسٹنگ کے لیے بھجوا دیتے ہیں تاکہ اس کی صداقت کی تصدیق ہو سکے۔ 2 دن بعد تفتیشی افسر نے بلایا، آڈیو ریکارڈنگ اصلی ہے، کوئی ایڈیٹنگ یا چھیڑ چھاڑ نہیں ہوئی۔ اب ہمیں فراز اور ماہم کو انفرادی طور پر بلانا ہوگا۔ اسی رات فراز گھر آیا تو اس کے چہرے پر تھکن کے بجائے پریشانی تھی۔ ماہم نے مجھ سے کچن میں آ کر پوچھا، آپ تھانے گئی تھی؟ میں نے گردن جھکا کر کہا، بیان دینا تھا، پولیس نے بلایا تھا۔ آپ کچھ زیادہ تو نہیں بولائیں؟ جتنا پوچھا اتنا بتایا۔ وہ پلٹ گئی، مگر اس کے انداز میں پہلی بار ایک بے چینی تھی۔ اگلی صبح رفیق بھائی آئے اور مجھے ایک وائرلیس کال ریکارڈر دیا۔ اگر کبھی فراز تم سے کوئی اہم بات کرے تو یہ ریکارڈر آن کر دینا، ہمیں مزید ثبوت چاہیے ہوں گے۔ دوپہر کو ماہم کہیں گئی ہوئی تھی، فراز کچن میں آیا، میں برتن دھو رہی تھی۔ اس نے اچانک کہا، یہ سارا ڈرامہ کب تک چلے گا نائلہ؟ تم کیا سمجھتی ہو کہ پولیس تمہیں انصاف دلائے گی؟ میں نے دھیرے سے کہا، میں صرف سچ کے پیچھے جا رہی ہوں۔ سچ؟ تمہارے پاس کیا ہے؟ اس کی آنکھوں میں تپش تھی۔ یہی کہ تمہارے لائے کھانے میں جان لیوا مواد تھا، کہ تمہاری بیوی اسکول جا کر میرے بچوں کو کچھ کھانے کو دے گئی تھی، کہ تم لوگ میری بیٹیوں کو بہت سمجھتے تھے۔ فراز کا چہرہ سخت ہو گیا۔ ثبوت کے بغیر الزامات کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں نے اس کی طرف دیکھا، ثبوت بہت جلد سب کے سامنے ہوں گے اور تب تمہیں حساب دینا ہوگا۔ وہ کچھ دیر کھڑا رہا، پھر پلٹ کر چلا گیا۔ میں نے چپکے سے ریکارڈر بند کیا اور رفیق بھائی کو دے دیا۔ اسی دن پولیس نے ماہم کو تھانے بلایا۔ وہ نروس ہو کر اندر داخل ہوئی، لیکن تفتیشی ٹیم نے پرسکون انداز میں سوالات شروع کیے۔ آپ اس دن بچوں کو اسکول سے لینے کیوں گئیں؟ میں نہیں گئی، مگر ہمارے پاس فوٹیج ہے اور ایک گواہ بچی نے آپ کی آواز پہچانی ہے۔ یہ کوئی غلط فہمی ہے اور آپ کی گفتگو کی ایک ریکارڈنگ ہے جس میں آپ فراز سے کہہ رہی ہیں کہ وہ دونوں بچیاں اب نہیں رہیں۔ ماہم کا چہرہ سفید پڑ گیا، اس نے نظریں جھکا لی۔ مجھے کچھ یاد نہیں، پولیس نے کہا۔ آپ کا بیان ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جھوٹ بولنے پر دفعہ 182 لگ سکتی ہے۔ اسی دوران فراز کو بھی بلایا گیا، لیکن دونوں کو الگ الگ رکھا گیا۔ پولیس کا مقصد تھا کہ دونوں کی کہانیوں میں تضاد واضح ہو۔ ماہم نے بعد میں فراز کو کال کی، پولیس کے پاس سب کچھ ہے، میں کچھ چھپا نہیں سکتی۔ تم پاگل ہو گئی ہو؟ ہم سب کچھ سنبھال سکتے ہیں اگر تم زبان بند رکھو۔ نہیں، اب مزید نہیں، وہ عورت ہر طرف سے ہمیں گھیر چکی ہے۔ یہ کال بھی پولیس نے ریکارڈ کی اور ہمیں سنوائی۔ وکیل نے کہا، اب کیس مضبوط ہے، مگر عدالت میں فیصلہ تبھی ہوگا جب ہم تمہیں بطور گواہ لے جائیں گے۔ کیا تم تیار ہو؟ اگلے دن صبح ہم اسٹوڈیو پہنچے، کیمرہ لگا، روشنی سیٹ کی گئی اور میں نے نقاب پہنا۔ رفیق بھائی نے اشارہ کیا، بس بولنا شروع کرو، سچائی خود آواز بن جائے گی۔ میں نے کیمرے کے سامنے بیٹھ کر ساری کہانی سنائی، ایک ایک لمحہ، ایک ایک تفصیل، محبت کی شادی، فراز کا بدلنا، ماہم کی آمد، بچیوں کی معصومیت،
وہ دن، وہ کھانا اور وہ بے بسی۔ پھر میں نے ثبوتوں کا حوالہ دیا، رپورٹ، ویڈیوز، ریکارڈنگز۔ یہ صرف میرے ساتھ نہیں ہوا، ہر اس ماں کے ساتھ ہو سکتا ہے جو کمزور سمجھی جاتی ہے۔ میں خاموش رہ سکتی تھی، مگر اب نہیں۔ ریکارڈنگ ختم ہوئی تو کمرے میں کچھ دیر خاموشی چھا گئی۔ رپورٹر نے کہا، یہ ویڈیو صرف خبر نہیں، ایک چیخ ہے جو دل چیرتی ہے۔ اسی رات ویڈیو نشر ہو گئی، سوشل میڈیا پر طوفان آ گیا۔ لوگ کمنٹس میں بولے، اس ماں کو انصاف دو، قاتلوں کو گرفتار کرو، یہ ظلم مزید برداشت نہیں۔ فراز شام کو گھر آیا تو اس کے چہرے پر ایک بے چینی تھی۔ وہ ٹی وی دیکھ چکا تھا۔ اس نے ماہم کو بلایا اور دونوں اندر کمرے میں چلے گئے۔ میں نے دروازے کے قریب بیٹھ کر سنا۔ فراز کی آواز بلند تھی، میں نے تم سے کہا تھا احتیاط کرو، تم نے کیوں وہ سب بات فون پر کی؟ ماہم نے جواب دیا، میں تھک گئی تھی۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں پتھر ہوں؟ مجھے بھی ڈر لگتا ہے۔ ڈر؟ اب ڈر سے کچھ نہیں ہوگا۔ اب ہمیں وکیل کی ضرورت ہے، ورنہ ہم سیدھے جیل جائیں گے۔ میں نے سوچا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ عدالت میں وہ سچ دکھایا جائے جسے وہ چھپاتے رہے، وہ سچ جو اب ہزاروں آنکھوں نے دیکھا ہے اور لاکھوں دلوں نے محسوس کیا ہے۔ اگلے دن تھانے سے نوٹس آیا، ملزمان کو مزید تفتیش کے لیے طلب کیا گیا، مدعی کو بھی حاضر رہنے کی ہدایت ہے۔ میں نے اپنے فولڈر کو دوبارہ کھولا، کاغذ سیدھے کیے اور تیاری شروع کی۔ اب عدالت میں کہانی نہیں سنانی تھی، اب صرف سچ بولنا تھا، وہ سچ جو اب چھپایا نہیں جا سکتا تھا۔ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد جیسے سب کچھ تیزی سے بدلنے لگا۔ رفیق بھائی نے بتایا کہ ایک مشہور ٹی وی شو کے میزبان نے خود ہم سے رابطہ کیا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ شو میں آ کر اپنی کہانی سناؤں۔ میں خاموش رہی، کچھ دیر سوچتی رہی۔ انہوں نے کہا، یہ موقع ہے پورے ملک کو بتانے کا کہ تمہاری بیٹیوں کے ساتھ کیا ہوا۔ تم چاہو تو نقاب پہن سکتی ہو، نام بھی بدل سکتے ہیں۔ میں نے آہستگی سے سر ہلایا، ٹھیک ہے، سچ کو چھپانا نہیں چاہتی، بس چہرہ چھپانا ضروری ہے۔ اگلے دن ہم اسٹوڈیو پہنچے۔ وہاں کا ماحول مختلف تھا، کیمرے، لائٹس، پروڈیوسر کی آواز، میزبان کے نوٹس، سب کچھ ایک مکمل نظام میں چل رہا تھا۔ شو کا آغاز ہوا، میزبان نے چند تعارفی جملے بولے، پھر میرا تعارف دیا۔ آج ہمارے ساتھ ایک ماں موجود ہے، وہ جو اپنی 2 معصوم بچیوں کے ساتھ ہونے والے ظلم کی داستان سنانے آئی ہے۔ یہ صرف اس کا کیس نہیں ہے، یہ ہر اس عورت کی آواز ہے جو انصاف کی متلاشی ہے۔ کیمرہ میری طرف گھوما، روشنی تھوڑی مدھم ہوئی اور میں نے بولنا شروع کیا۔ میرا نام نائلہ ہے، میں نے محبت کی شادی کی تھی۔ میری زندگی کا خواب وہ شخص تھا جسے میں نے اپنا سب کچھ سمجھا، مگر وقت کے ساتھ وہ خواب ایک ایسا جان لیوا مواد بن گیا جو آہستہ آہستہ میرے بچوں کی سانسیں بھی چھین لے گیا۔ میں نے کہانی ترتیب سے سنائی اور ہر لمحہ جیسے ایک دھڑکن بن کر کیمرے کے پار جا رہا تھا۔ شو میں وہ ویڈیو بھی دکھائی گئی جس میں ماہم اسکول کے باہر گاڑی سے اتر کر بچیوں کو کچھ دے رہی تھی۔ پھر وہ آڈیو سنائی گئی جس میں وہ فراز سے بات کر رہی تھی۔ میزبان نے مجھ سے پوچھا، آپ کیا چاہتی ہیں؟ میں نے جواب دیا، میں صرف انصاف چاہتی ہوں۔ میرے بچوں کو واپس نہیں لایا جا سکتا، مگر کم از کم ان کے قاتلوں کو سزا ملنی چاہیے تاکہ کل کوئی اور ماں ایسا دن نہ دیکھے۔ شو کے اختتام پر میزبان نے کہا، یہ کہانی ہم سب کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ اب یہ ہم پر ہے کہ ہم صرف افسوس کریں یا اس ماں کا ساتھ دیں۔ شو نشر ہونے کے کچھ گھنٹے بعد ہی سوشل میڈیا پر ہنگامہ مچ گیا۔ نائلہ کو انصاف دو ٹرینڈ کرنے لگا۔ لوگ اپنی ویڈیوز میں روتے، غصے میں بولتے، سوال کرتے۔ کئی مشہور شخصیات نے بھی شو کا کلپ شیئر کیا اور انصاف کا مطالبہ کیا۔ میرے فون پر مسلسل کالز اور پیغامات آنے لگے۔ کچھ لوگ تسلی دیتے، کچھ اپنی دعائیں بھیجتے اور کچھ اپنے بچوں کے ساتھ میری کہانی جوڑتے۔ رفیق بھائی نے بتایا، یہ سوشل پریشر اب پولیس اور عدالت دونوں پر پڑے گا، اب وہ خاموش نہیں رہ سکتے۔ اسی شام ڈی ایس پی کا فون آیا، بی بی آپ کل تھانے آئیے، ہمیں آپ کا بیان دوبارہ ریکارڈ کرنا ہے، اس بار میڈیا بھی موجود ہوگا۔ میں تھانے پہنچی تو وہاں ٹی وی، کیمرے، رپورٹر اور پولیس افسر سب موجود تھے۔ میرے آنے پر خاموشی چھا گئی۔ ڈی ایس پی نے خود میرے ہاتھ سے فائل لی، ایک ایک ثبوت کا جائزہ لیا اور کہا، ہم اب یہ کیس سینٹرل انویسٹیگیشن ٹیم کو منتقل کر رہے ہیں۔ ایک رپورٹر نے مجھ سے سوال کیا، آپ کے شوہر اور اس کی بیوی کے خلاف اب تک کیا کارروائی ہوئی ہے؟ میں نے صرف یہ کہا، میری لڑائی ابھی ختم نہیں ہوئی، لیکن اب میں اکیلی نہیں ہوں۔ رفیق بھائی نے بعد میں بتایا کہ فراز نے اپنی کمپنی سے چند دن کی چھٹی لی ہے، ماہم گھر سے باہر نکلنے سے گھبرا رہی ہے۔ ان کے وکیل نے پریس کو بیان دیا ہے کہ یہ سب ایک سازش ہے اور ہمارا موکل بے قصور ہے۔ میں نے بیان سنا تو بس اتنا کہا، جب ثبوت چیخنے لگے تو جھوٹ سر جھکا لیتا ہے۔ اس رات میں نے برسوں کے بعد سکون سے نیند دی۔
2 दिन बाद जब मैं अदालत पहुंची तो मीडिया की गाड़ियां पहले से बाहर खड़ी थी। रिपोर्टर्स कैमरों समेत गेट पर मौजूद थे। वकील ने मुझे अलग कमरे में बुलाया। वो मेरे सबूतों की फाइल देखकर बोला, तुमने पूरा काम मुकम्मल अंदाज में किया है नाइला, अब अदालत को सच सुनना है। मैंने सर हिलाया। दिल अंदर से संभल चुका था। अब मुझे लरजने की आदत नहीं रही थी। समाअत शुरू हुई। फराज और उसके वकील अदालत में पेश हुए। जज ने केस का खुलासा पढ़ा, फिर मेरे बयानात और सबूतों की जांच का हुक्म दिया। वकील ने एक एक करके रिपोर्ट्स, वीडियोस और ऑडियोज अदालत में जमा करवाई। फाइल के हर सफ़े पर जैसे पत्थर की लकीर बनाई जा रही थी। मैंने कमरे अदालत में बैठकर देखा। फराज का चेहरा एक लम्हे को भी पुरसुकून नहीं था। जज ने फराज से पूछा, आप पर 2 बच्चों की जान लेने की साजिश, जानलेवा मवाद देने और शरीक जुर्म के साथ साजिश करने का इल्ज़ाम है, आप क्या कहेंगे? फराज ने वकील की तरफ देखा, फिर बोला, ये सब इल्ज़ाम है, मैंने कुछ नहीं किया। ये औरत मुझे फंसाना चाहती है। जज ने फौरन कहा, तो आप ये तस्लीम करते हैं कि आप खाना लाए थे जिसके बारे में जानलेवा मवाद की रिपोर्ट मौजूद है? फराज खामोश रहा। पुलिस ने अदालत को बताया, हमने मुलजिम के घर से एक ऑडियो रिकॉर्डिंग हासिल की है जिसमें माहम और फराज दोनों जानलेवा मवाद देने के बाद की गुफ्तगू में मौजूद हैं। माहम ने साफ अल्फाज में कहा, वो दोनों बच्चियां अब नहीं रही और हम आज़ाद जिंदगी जिएंगे। जज ने ऑडियो सुनने का हुक्म दिया। अदालत के अंदर सन्नाटा छा गया। वो अल्फाज स्पीकर पर गूंजे। फराज की गर्दन झुकी रही। माहम कमरा अदालत में मौजूद नहीं थी। उसी लम्हे पुलिस अफसर ने अदालत को मुतल्ला किया। माहम आज की समाअत में हाजिर नहीं हुई और सुबह से उसका नंबर बन जा रहा है। हमें खदशा है कि वो फरार हो चुकी है। जज ने सर झुकाया, कलम हाथ में लिया और बोला, माहम को इश्तिहारी करार दिया जाता है, फौरी वारंट जारी किए जाए। मुझे एक लम्हे को लगा जैसे अदालत की दीवारों से मेरी बेटियों की आवाज़ गूंजी हो। जब हम बाहर निकले पुलिस ने फौरन फराज को हथकड़ियाँ लगाईं। मैंने दूर से देखा, वो कुछ कह रहा था लेकिन अब उसकी आवाज़ किसी को सुनाई नहीं दे रही थी। कैमरे उसके चेहरे पर थे और आवाम उसके किरदार पर। रफीक भाई मेरे साथ चल रहे थे। उन्होंने कहा, यह पहला कदम है, अभी माहम का पकड़ा जाना बाकी है और तुम्हारी गवाही मुकम्मल होनी है। मैंने जवाब दिया, मैं मुकम्मल गवाही दूंगी जब तक हर किरदार सामने ना आ जाए। 2 दिन बाद रफीक भाई ने मुझे बुलाया। मेरे पास एक नया सबूत है। माहम के मोबाइल से डिलीट की गई वीडियोस का बैकअप मिला है। उनमें से एक वीडियो में वो फराज से प्लानिंग पर बात कर रही है। मैंने वीडियो देखी। माहम कह रही थी, अगर ये दोनों चली गई तो हमें बेटा हासिल करने में आसानी होगी। फराज, तुम सिर्फ ये खाना ले जाना, बाकी मैं देख लूंगी। ये रिकॉर्डिंग अब नाकाबिल इनकार सबूत बन गई थी। हमने फौरन पुलिस को दे दी और अदालत को इत्तला दी गई। उसी रात पुलिस ने छापा मारा। माहम का भाई कराची में एक फ्लैट में छुपा बैठा था। उसने बताया कि माहम 2 दिन पहले वहां आई थी, फिर एक टैक्सी में सवार होकर कहीं चली गई, शायद लाहौर या मुल्तान। पुलिस ने मुल्क भर में वारंट जारी कर दिए। माहम की तस्वीर सोशल मीडिया और न्यूज़ चैनल्स पर नशर हुई। बच्चों को जान से मारने के केस में शरीक मुजरिम माहम मफरूर, इत्तला देने वालों को इनाम दिया जाएगा। मैं घर वापस आई तो हर चीज़ बदल चुकी थी। 1 हफ्ता पहले मैं एक माँ थी जो सवाल करती थी और आज मैं एक मुद्दई थी जो सबूत देती थी। मेरे मोहल्ले की औरतें मुझसे नजरें नहीं चुरा रही थी। एक दिन फातिमा आंटी आई और बोली, बेटा, हम पहले सोचते थे तुम मुबालिगा कर रही हो, मगर तुमने हिम्मत दिखाई, तुम अब हम सबकी आवाज़ बन गई हो। मैंने जवाब दिया, मैं सिर्फ अपनी बच्चियों की खामोशी को आवाज़ देना चाहती थी, बाकी सब कुदरत ने खुद किया। अदालत की अगली तारीख करीब आ रही थी। वकील ने मुझसे कहा, गवाही का दिन अहम होता है, तैयार रहना, हर सवाल का जवाब तुम्हें सुकून से देना होगा। मैंने फाइल दोबारा खोली, हर सफ़ा चेक किया। बच्चों की तस्वीरें, जानलेवा मवाद की रिपोर्ट, ऑडियो क्लिप्स, स्कूल की CCTV, फराज और माहम की गुफ्तगू और वो वायरल वीडियोस जिनमें आवाम ने मेरा साथ दिया। मैंने एक एक चीज़ उस तरतीब से रखी जिससे मेरी कहानी अदालत में एक मुकम्मल मुकदमा बन जाए। समाअत वाले दिन मैं जल्दी पहुंची। कोर्ट के बाहर रिपोर्टर्स, पुलिस एहलकार और चंद जानने वाले मौजूद थे। फिजा भारी थी। कमरा अदालत में दाखिल होते वक्त मैंने अपनी फाइल मजबूती से थामी। जज ने फाइल का जायजा लिया, फिर वकील ने मेरा तारुफ करवाया। ये नाइला है, मुतासिरा फरीक, आज अपनी मुकम्मल शहादत देगी। मैंने रोस्ट्रम पर आकर फाइल सामने रखी। कमरा मुकम्मल खामोश था। मेरी बेटियों का नाम हुरैन और फरवा था। वो 7 और 5 साल की थी। वो सिर्फ बच्चे नहीं, मेरा सब कुछ थी। मैंने एक एक चीज़ अदालत के सामने रखनी शुरू की। बच्चियों की आखिरी तस्वीरें जिनमें वो स्कूल यूनिफॉर्म में हंसती हुई नजर आ रही थी,
یہ ان کی آخری صبح کی تصویر ہے۔ اسی دن اسکول واپسی پر انہیں ایک عورت نے کچھ کھانے کو دیا جو ان کی سگی ماں نہیں تھی، لیکن ان کی ماں ہونے کا دعویٰ ضرور کیا۔ پھر میں نے اسکول کی فوٹیج عدالت میں چلائی جس میں ماہم گاڑی سے اترتی دکھائی دی۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں میرے بچوں کو موت کی طرف بڑھا دیا گیا، اور یہاں سے کہانی صرف ماں کی چیخ نہیں، قانون کا سوال بن گئی۔ میں نے جان لیوا مواد کی رپورٹ عدالت کو دکھائی۔ یہ اس برگر کی رپورٹ ہے جو میرے شوہر فراز نے رات کو دے کر کہا تھا یہ بچیوں کا کھانا ہے۔ جج نے رپورٹ بغور دیکھی۔ سائنائڈ ٹریسز کنفرمڈ۔ پھر ہم نے ماہم اور فراز کی آڈیو سنی۔ وہ دونوں بچیاں اب نہیں رہیں۔ ہمیں اب آزادانہ زندگی ملے گی۔ کمرہ عدالت میں سناٹا چھا گیا۔ فراز نے نظریں جھکا لیں۔ جج نے قلم میز پر رکھا اور میری طرف دیکھا۔ یہ سب کچھ تم نے اکیلے جمع کیا؟ میں نے کہا جی۔ شروع میں میرے پاس صرف 2 خاموش لاشیں تھیں اور دل میں ایک چیخ، مگر پھر میں نے سوال اٹھایا، قدم اٹھایا، اور اب جواب مانگ رہی ہوں۔ وکیل دفاع نے سوال کیا۔ آپ نے الزام لگایا کہ فراز نے جان لیوا مواد دیا، مگر کیا آپ نے خود دیکھا کہ اس نے کھانے میں کچھ ملایا تھا؟ میں نے سیدھے ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں نے جان لیوا مواد بچوں کی سانسوں میں دیکھا، برگر کے ہر ذرے میں جو اس نے لا کر دیا، اس کی سرد باتوں میں اور ماہم کی جھوٹی مسکراہٹ میں۔ میں نے جان لیوا مواد کا مزہ چکھا ہے جناب، ماں بن کے۔ عدالت میں کچھ لوگ خاموشی سے سر جھکائے بیٹھے تھے، کچھ کی آنکھوں میں نمی تھی۔ وکیل نے ایک اور سوال داغا۔ آپ نے خود مقدمہ لڑنے کا فیصلہ کیوں کیا؟ کیا آپ کو وکیل پر بھروسہ نہیں تھا؟ مجھے اپنے درد پر بھروسہ ہے۔ میری آواز میں وہ سچ ہے جو کتابوں میں نہیں ملتا۔ یہ مقدمہ صرف قانون کا نہیں، یہ ایک ماں کی عدالت ہے جو اپنے بچوں کی خاموش خبروں سے سوال کر رہی ہے۔ جج نے ہاتھ اٹھا کر وکیل کو خاموش کیا۔ یہ گواہی مکمل ہو گئی ہے۔ ہم اگلی سماعت پر دونوں ملزمان کا فرد جرم سنیں گے، تب تک مقدمہ ملتوی کیا جاتا ہے۔ کمرہ عدالت سے نکلتے وقت میں نے فائل بند کی۔ باہر میڈیا والوں نے مجھے گھیر لیا۔ نائلہ بی بی، آج آپ نے عدالت میں جو کہا اس کا اثر سب پر ہوا۔ آپ کیا چاہتی ہیں اب؟ میں نے کہا میں صرف اتنا چاہتی ہوں کہ میرے بچوں کی موت کسی فائل میں بند نہ ہو، بلکہ ان کی کہانی باقی ماؤں کو طاقت دے۔ اسی رات رفیق بھائی آئے۔ ان کے ہاتھ میں ایک لیپ ٹاپ تھا۔ سماعت کی ویڈیوز چینل نے دکھا دی ہے۔ تمہاری گواہی ٹرینڈ کر رہی ہے۔ لوگ تمہیں ایک بہادر ماں کہہ رہے ہیں۔ میں نے مسکرا کر کہا میں ماں تھی، ہوں اور رہوں گی، بس اب میری کوکھ خاموش نہیں، دلیل بولتی ہے۔ عدالت کے آخری دن کمرہ ایک بار پھر بھرا ہوا تھا۔ باہر چہروں پر تجسس کم، سنجیدگی زیادہ تھی۔ فراز اپنی جگہ پر خاموش بیٹھا تھا، گردن تھوڑی جھکی ہوئی، چہرے پر اب وہ پرانا غرور نہیں تھا۔ عدالت میں جب جج داخل ہوئے سب کھڑے ہو گئے۔ ایک لمحے کو رسمی خاموشی کے بعد فیصلہ سنایا جانے لگا۔ ریاست بمقابلہ فراز اور ماہم کے مقدمے میں عدالت نے تمام شواہد، گواہی اور دلائل کا جائزہ لیا۔ جج نے فائل سے ایک کاغذ نکالا، اینک تھوڑی نیچے سرکائی اور پڑھنا شروع کیا۔ مدعیہ نائلہ کی طرف سے پیش کردہ ثبوت، جن میں جان لیوا مواد، زہریلی خوراک کی رپورٹ، ویڈیوز، آڈیو ریکارڈنگ اور بچوں کی میڈیکل رپورٹ شامل ہیں، عدالت کو اس نتیجے پر لے گئی ہیں کہ یہ جانیں منصوبہ بندی کے تحت لی گئی ہیں۔ فراز کے وکیل نے اپنا قلم میز پر رکھا۔ شاید اسے بھی اندازہ ہو چکا تھا کہ اب کوئی دلیل کام نہیں آئے گی۔ عدالت مجرم فراز کو تعزیرات پاکستان کی دفعہ 302 اور بی 120 کے تحت عمر قید کی سزا سناتی ہے، بما سخت مشقت۔ کمرے میں ایک ہلکی سی ہلچل ہوئی، جیسے ہوا نے اپنا رخ بدلا ہو، اور شریک جرم ماہم، جو کہ اس وقت مفرور ہے، عدالت اشتہاری قرار دیتی ہے۔ پولیس کو ہدایت دی جاتی ہے کہ اس کی فوری گرفتاری کو یقینی بنایا جائے۔ میری انگلیاں فائل کے کنارے سے لپٹی ہوئی تھیں، مگر اندر کا شور اب خاموش تھا۔ جج نے میری طرف دیکھا۔ مدعیہ کی ثابت قدمی، حوصلہ اور تحقیقاتی معاونت اس مقدمے کی بنیاد بنی۔ عدالت ان کی سچائی، کردار اور صبر کو تسلیم کرتی ہے۔ فیصلے کے بعد میں پرسکون انداز میں اپنی جگہ سے اٹھی، فائل بند کی اور آہستہ قدموں سے کمرہ عدالت سے باہر نکلی۔ رفیق بھائی باہر گیٹ کے پاس موجود تھے، ان کے ساتھ چند رپورٹر اور کیمرے۔ ایک رپورٹر نے قریب آ کر پوچھا، نائلہ بی بی، آپ کو فیصلہ سن کر کیسا لگا؟ میں نے مختصر کہا، یہ فیصلہ میرے بچوں کے لیے ہے اور ہر اس ماں کے لیے جو سچ کے راستے پر اکیلی کھڑی ہوتی ہے۔ پولیس فراز کو ہتھ کڑی میں لے جا چکی تھی، اس کی نظریں زمین پر تھیں، وہ اب کسی سے نظریں نہیں ملا رہا تھا۔ میں باہر نکلی تو عدالت کی سیڑھیاں سورج کی روشنی میں نہا رہی تھی۔ میں نے نقاب ہٹایا، پہلی بار
बगैर पर्दे के कैमरों के सामने आई। रफीक भाई ने सर हिलाया। तुमने सच को जीत दिलाई है नायला। नहीं, मैंने सिर्फ वो किया जो एक माँ करती है। ये जीत सच की थी, मैं तो सिर्फ वसीला बनी। उसी शाम पुलिस ने इत्तला दी कि महम की गिरफ्तारी के लिए सिंध, पंजाब और बलूचिस्तान के बॉर्डर्स पर अलर्ट जारी कर दिया गया है। उसका नाम एयरपोर्ट्स पर एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाल दिया गया है। रात में बच्चियों के कमरे की सफाई की, उनकी गुड़ियाँ, किताबें और वो झूले जो अब भी वैसे के वैसे थे साफ किए। हर चीज़ को देखा जैसे पहली बार देख रही हूँ। बेड के नीचे एक पेंसिल बॉक्स पड़ा था, हुरैन का। मैंने खोला, अंदर एक छोटा सा नोट था। अम्मी, जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो आपको रोज चाय बना कर दूंगी, फिर हम पार्क चलेंगे। मैं मुस्कुराई, आंखें नम हुई लेकिन दिल हल्का था। मैंने वो नोट एक फ्रेम में रखा और बच्चों की अलमारी पर रख दिया। पहली बार बरसों के बाद मुझे लगा कि शायद अब उनके लिए इंसाफ पूरा हो चुका है। महम अब भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर थी। मुख्तलिफ शहरों से उसके बारे में खबरें आती थी मगर कोई ठोस सुराग नहीं मिला। केस बंद नहीं हुआ था मगर मेरी जिंदगी ने नया मोड़ ले लिया था। मैं अब रोज थाने या अदालत के चक्कर नहीं काटती थी। अब मेरा रास्ता उन औरतों के दरमियान से गुजरता था जिन्हें अपनी आवाज़ भी अपनी नहीं लगती। एनजीओ के ऑफिस में मेरी जिम्मेदारियां बढ़ चुकी थी। ख़वातीन को मशवरे देना, उनकी केसेस के लिए वकील फराहम करना और उनकी जहनी बहाली में मदद करना, यही मेरा रोज़ का मामूल बन गया था। ये महज काम नहीं था, ये मेरी ज़िंदगी का तसलसल था। एक फ़र्ज जो बेटियों को खामोश खबरों से उठाता था। एक दिन एक नौजवान लड़की ऑफिस आई। उसके चेहरे पर जख्म थे और हाथ में एक पुराना खिलौना। मैंने पूछा, ये खिलौना किसका है? उसने आहिस्तगी से कहा, मेरी छोटी बहन का। वो मुझे हमेशा कहती थी कि हम कहीं और चले जाएं। मैंने उसे चाय दी और कहा, तुम दोनों कहीं और नहीं, किसी और तरफ जाओगी, रोशनी की तरफ। हमने उस लड़की के वालिदैन से मुलाकात की, पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई और बच्ची को हिफाजत में रखा। चंद दिन बाद जब दोनों बहनों महफूज पनाहगाह में थी, वो मुझसे मिलने आई। छोटी बहन ने मेरे हाथ में वही खिलौना रखा और बोली, आप रख लो, अम्मी कहती हैं आप सबको बचा लेती हो। मैंने वो खिलौना अपने डेस्क पर रखा। जहाँ पहले हुरैन और फरवा की तस्वीरें रखी थी, अब उनके साथ वो भी था, एक और मासूम यादगार। रफीक भाई ने मुझे बताया कि एक नई मुहिम शुरू की जा रही है जिसका नाम होगा खामोशी नहीं, कार्रवाई। वो चाहते थे कि मैं उस मुहिम की सफ़ीर बनूं। मैंने हिचकिचाहट से पूछा, क्या लोग अब भी मुझे सुनना चाहेंगे? उन्होंने जवाब दिया, तुम अब एक मिसाल बन चुकी हो और मिसालें सुनाई नहीं जाती, दिखाई जाती हैं। हमने पहला सेमिनार लड़कियों के एक स्कूल में रखा। जब मैं स्टेज पर गई तो सब तालिबात खामोश हो गई। मैंने बोलना शुरू किया। एक वक्त था जब मैं सिर्फ माँ थी और मेरी जिंदगी सिर्फ मेरे बच्चों तक महदूद थी। फिर वो छिन गए और मुझे लगा कि सब कुछ खत्म हो गया। लेकिन वो आगाज था एक नई जंग का। बाद में एक तालिबा मेरे पास आई, आंटी, अगर कभी मेरी अम्मी को भी आपकी तरह हिम्मत चाहिए हो तो क्या मैं आपसे मिलवा सकती हूँ? मैंने कहा, मैं तो तुम्हारी अम्मी की दोस्त बनने के लिए ही यहाँ हूँ। दफ्तर वापसी पर मैंने हुरैन और फरवा की तस्वीरों को एक नई जगह पर रखा, दीवार पर, सबकी नज़र के सामने। मैं चाहती थी कि हर आने वाला उन्हें देखे, जाने कि ये कहानी सिर्फ एक खानदान की नहीं, एक सोच की है। उसी शाम एक औरत दफ्तर आई, हाथ में एक छोटा सा स्कूल बैग था। मेरी बच्ची 6 साल की है। शौहर कहता है बेटी को पढ़ाना बेकार है, क्या मैं उसे आपके पास ला सकती हूँ? मैंने वो बैग हाथ में लिया, उसे गौर से देखा, फिर कहा, कल उसे मेरे साथ स्कूल चलवाएंगी, मैं खुद बैग उसके कंधे पर रखूंगी। अगली सुबह हम दोनों गए। बच्ची ने सफ़ेद कमीज और नीली शलवार पहनी थी। स्कूल गेट पर मैंने उसके कंधे पर बैग रखा और कहा, तुम्हारा हक है। वो लम्हा मेरे लिए एक अलामत था, जैसे मेरी बेटियां जो तालीम से महरूम हो गई आज किसी और की बेटी के हाथ में कलम बनकर वापस आ गई हूँ। मैंने जिंदगी से बदला नहीं लिया, मैंने उसे रास्ता दिया। अब जब भी कोई माँ खामोश बैठी हो, मैं उसके साथ हूँ, क्योंकि मैं जानती हूँ कि खामोशी भी बोलती है, बस सुनने वाला चाहिए। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज।